اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ حجرات میں سورہ نمبر 49 آیت نمبر 11 اور 12 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ لوگوں میں سے ایک آدمی کا گروہ دوسرے گروہ کے اوپر مت ہنسو، کچھ آدمی دوسرے آدمی پہ مت ہنسو، آپ کو یہ نہیں پتا ہوگا کہ وہ دوسرا گروہ پہلے گروہ سے اچھا ہوگا۔ آپ میں سے ایک خواتین کا گروہ، اے گروپ آف وومن، دوسرے خواتین کے گروہ کے اوپر مت ہنسو، آپ کو کیا پتا ہوگا کہ دوسرا خواتین کا گروہ پہلے خواتین کے گروپ سے اچھا ہو۔